बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियां। साहिब-ए-इस्म अमीर की सरपरस्ती में अहमद बिन मोहम्मद मिलिट्री कॉलेज में मुसल्लह अफवाज, वजारत दाखिला और दीगर सिक्योरिटी एजेंसियों के स्टूडेंट्स के 16वें बैच की ग्रेजुएशन तकरीब मुनक्कद हुई है। कतर ने खलीज की कौंसिल बराए ताउन GCC के मेंबर मुल्कों के वज़राए सेहत के गैर मामूली इजलास में शिरकत की है। वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के केसेस में इजाफे की वजह से पहले की तरह पाबंदियां आयद की जा सकती हैं। अमरीका के वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि अमरीका ईरान पर आयद पाबंदियां उस वक्त तक नहीं उठाएगा जब तक वो आलमी ताकतों के साथ किए गए जौहरी मुआहिदे की मुकम्मल तौर पर पासदारी नहीं करता। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां, और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नशर की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। साहिब-ए-इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी की सरपरस्ती में अहमद बिन मोहम्मद मिलिट्री कॉलेज में मुसल्लह अफवाज, वजारत दाखिला और दीगर सिक्योरिटी एजेंसियों के स्टूडेंट्स के 16वें बैच की ग्रेजुएशन तकरीब मुनक्कद हुई है, जिसमें वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल तानी, काबीना के मुतअद्दिद वज़रा, वजारत दिफा और वजारत दाखिला और अमीरी गार्ड के सीनियर अफसरान ने शिरकत की। इस बैच में कतर, कुवैत, उर्दन और मौरितानिया के 158 ग्रेजुएट्स शामिल हैं, जिनमें से पहले 11 आउटस्टैंडिंग ग्रेजुएट्स को साहिब-ए-इस्म अमीर ने एजाजात से नवाजा। साहिब-ए-इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने कतर की मुसल्लह अफवाज के जॉइंट वॉरफेयर ट्रेनिंग सेंटर यानी मुश्तरका जंगी तरबियत के सेंटर का दौरा किया है, जहां उन्हें सेंटर की कारकर्दगी और मुसल्लह अफवाज की दिफाई सलाहियतों को फरोग देने के मंसूबों के बारे में ब्रीफिंग दी गई। साहिब-ए-इस्म अमीर ने सेंटर के मुख्तलिफ इदारों और शोबों का मुआयना किया और उनके बारे में जरूरी मालूमात हासिल की। सेंटर के दौरे के दौरान वजीर आजम और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल तानी, मुतअद्दिद वज़रा और सीनियर अफसरान साहिब-ए-इस्म अमीर के हमरा थे। अक़वाम मुत्तहिदा में कतर की मुस्तक़िल मंदूब सफ़ीर शेखा आलिया अहमद बिन सैफ अल तानी और उनकी पोलैंड की हममनसिब जोइना वोरनका ने सलामती कौंसिल की मुसावी नुमाइंदगी के मामले में बैनुल हुकूमती मुज़ाकरात के पहले राउंड की मुश्तरका सदारत की है, जिनमें कौंसिल के मेंबरान में इजाफा करने और इसके दीगर मसाइल के बारे में गौर ख़ौज़ किया गया। मुज़ाकरात के दौरान मेंबर ममालिक और इलाकाई ग्रुपों ने जो सलामती कौंसिल में इस्लाहात चाहते हैं, अपने ख्यालात और नजरियात से आगाह किया। कतर ने खलीज की कौंसिल बराए ताउन GCC के मेंबर मुल्कों के वज़राए सेहत के गैर मामूली इजलास में शिरकत की है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुनक्कद किए गए इस इजलास में वजीर सेहत डॉक्टर हन्नान मोहम्मद अल कुआरी ने कतरी वफ्द की क़यादत की। इजलास की कार्रवाई के दौरान बहुत से अहम मामलात ज़ेर बहस आए। खासतौर पर सऊदी अरब के शहर अल-उला में GCC की सरबराह कॉन्फ्रेंस के इख्तितामी बयान में शामिल सेहत के शोबे से मुतालिक अमूर के बारे में गौर ख़ौज़ किया गया। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि कल मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के 347 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जिनमें से 318 का ताल्लुक कम्युनिटी केसेस से है, जबकि 29 अफराद हाल ही में बैरून मुल्क से दोहा आए हैं। इन तमाम लोगों को क्वारंटीन में रखा गया है और इन्हें जरूरी तिब्बी सहूलतें फराहम की गई हैं। वजारत सेहत का कहना है कि कोरोना वायरस के मजीद 163 मरीज सेहतयाब हो गए हैं, जिसके बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद 1,45,414 हो गई है। वजारत सेहत का कहना है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस की दूसरी लहर से बचने के लिए तमाम एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद बहुत जरूरी है, खासतौर पर ऐसे हालात में जब दुनिया के दीगर ममालिक के अंदर कोरोना वायरस की दूसरी लहर आने के बारे में रिपोर्ट्स मिल रही हैं। हमद मेडिकल कॉरपोरेशन HMC में कोविड-19 से मुतालिक नेशनल हेल्थ स्ट्रेटेजिक ग्रुप के चेयरमैन और मुतअद्दी अमराज के शोबे के निगरान डॉक्टर अब्दुल लतीफ अल खाल ने कहा है कि कतर में गुज़श्ता चंद रोज में कोरोना वायरस के केसेस में इजाफा हुआ है।
چنانچہ ہاسپٹلز میں کرونا وائرس کے مریضوں کے داخلے اور انتہائی نگہداشت کے شعبے میں مریضوں کی تعداد میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر الخار نے کہا کہ مریضوں کی تعداد میں اضافے کی بڑی وجہ احتیاطی تدابیر پر عمل نہ کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر لوگ احتیاطی تدابیر پر سنجیدگی سے عمل کرتے تو ملک میں کرونا وائرس کی دوسری لہر کے آثار نمایاں نہ ہوتے۔ کرونا وائرس کی ویکسین کے بارے میں ڈاکٹر الخال نے زور دیتے ہوئے کہا کہ وزارت صحت قطر میں رہنے والے تمام لوگوں کو رواں سال 2021 کے اختتام سے پہلے ویکسین کے ٹیکے لگانے کے منصوبے پر سنجیدگی سے عمل جاری رکھے ہوئے ہے۔ انہوں نے کہا کہ فی الحال ویکسین ہی اعلیٰ سطح کا حفاظتی علاج ہے۔ پہلے کی طرح پابندیاں عائد کیے جانے کے امکانات کے بارے میں جب ان سے سوال کیا گیا تو ڈاکٹر الخال نے کہا کہ وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ایسا کیا جانا ممکن ہے، اور اگر پابندیاں عائد کی گئیں تو وہ صرف چند ہفتوں کے لیے ہوں گی اور بعد میں جائزہ لیا جائے گا کہ آیا انہیں جاری رکھا جائے یا نہیں۔ وزارت صحت میں صحت سے متعلق تحفظ اور بیماریوں پر قابو پانے والے شعبے کے ڈائریکٹر حمد الرمیحی نے کہا ہے کہ ریاست قطر ملک کے اندر تمام افراد کو متعلقہ بین الاقوامی اداروں کی جانب سے منظور شدہ بہترین اینٹی وائرس ویکسینز مہیا کرنے کے خواہش مند ہے۔ حمد الرمیحی نے بتایا ہے کہ وزارت صحت کو آنے والے 10 روز کے دوران ماڈرنا ویکسین کی پہلی کھیپ مل جائے گی۔ اس کے علاوہ فائزر بائن ٹیک اور ماڈرنا کی جانب سے مزید شپمنٹس مارچ کے اوائل میں قطر پہنچ جائیں گی، جس کے بعد ملک کے اندر جاری ویکسین کیمپین کو مزید ایکسپینڈ کرنے میں مدد ملے گی۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ عالمی سطح پر کرونا وائرس کی وبا سے کامیابی سے نبرد آزما ہونے والے 100 ممالک کی فہرست میں نیوزی لینڈ، ویتنام اور تائیوان سر فہرست ہیں، جبکہ امریکہ اور برطانیہ آخری نمبر پر ہیں۔ ایسے 100 ملکوں کی فہرست آسٹریلین تھنک ٹینک انسٹیٹیوٹ نے مرتب کی ہے جو کامیابی سے اس عالمی وبا کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ ابتدائی 10 بہترین ملکوں میں تھائی لینڈ، قبرص، روانڈا، آئس لینڈ، آسٹریلیا اور سری لنکا شامل ہیں۔ یہ وہ ممالک ہیں جہاں رپورٹ ہونے والے کیسز اور اموات کی شرح بہت کم ہے۔ امریکہ اس فہرست میں 94 نمبر پر ہے، جہاں اب تک 2.5 کروڑ سے زیادہ کیسز رجسٹر کیے جا چکے ہیں، جبکہ بھارت 1 کروڑ سے زیادہ کیسز کے ساتھ 86ویں اور برطانیہ 66ویں نمبر پر ہے۔ عالمی ادارہ صحت WHO کی ٹیم نے چین میں کرونا وائرس کے آغاز سے متعلق تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ ٹیم کے ممبران ریسرچ انسٹیٹیوٹس، ہاسپٹلز اور مارکیٹس میں مختلف لوگوں سے انٹرویو کریں گے جہاں سب سے پہلے کرونا وائرس شروع ہوا تھا۔ یاد رہے کہ کرونا وائرس سن 2019 کے آخر میں چین کے شہر ووہان میں نمودار ہوا تھا، جس کے بعد یہ عالمی وبا کی شکل اختیار کر گیا۔ عالمی سطح پر اس وائرس سے اب تک 10 کروڑ سے زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں، جن میں سے 21 لاکھ سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے ماحولیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے متعدد ایگزیکٹو آرڈرز اور ماحولیات سے متعلق پیرس معاہدے میں امریکہ کی دوبارہ شمولیت کے احکام پر دستخط کر دیے ہیں۔ دریں اثنا واشنگٹن حکومت نے مشرق وسطی کے خطے سے متعلق امریکی پالیسیوں میں بڑے پیمانے پر تبدیلی کرنے کا اعلان کیا ہے، جس کے تحت ملک کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جاری کیے گئے متعدد متنازع فیصلوں پر نظر ثانی کی جائے گی۔ امریکہ کے وزیر خارجہ اینتھنی بلنکن نے کہا ہے کہ امریکہ ایران پر عائد پابندیاں اس وقت تک نہیں اٹھائے گا جب تک وہ عالمی طاقتوں کے ساتھ کیے گئے جوہری معاہدے کی مکمل طور پر پاسداری نہیں کرتا۔ اپنے عہدے کا حلف اٹھانے کے بعد پہلی نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ کی جانب سے جوہری معاہدہ بحال کرنے کا مرحلہ ابھی دور ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس معاہدے میں امریکہ کی واپسی میں پہل کرنے کے لیے ایران کے دباؤ کو ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ معاہدہ اسی صورت میں بحال ہو سکتا ہے اگر ایران اس پر مکمل عمل کر کے دکھائے۔ بلنکن کا کہنا تھا کہ وہ ایران کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے خطے میں موجود اپنے اتحادیوں کے ساتھ بھی صلاح مشورہ کریں گے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔
صاحب اسم امیر کی سرپرستی میں احمد بن محمد ملٹری کالج میں مسلح افواج، وزارت داخلہ اور دیگر سیکیورٹی ایجنسیوں کے اسٹوڈنٹس کے 16ویں بیچ کی گریجویشن تقریب منعقد ہوئی ہے۔ قطر نے خلیج کی کونسل برائے تعاون GCC کے ممبر ملکوں کے وزرائے صحت کے غیر معمولی اجلاس میں شرکت کی ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ ملک کے اندر کورونا وائرس کے کیسز میں اضافے کی وجہ سے پہلے کی طرح پابندیاں عائد کی جا سکتی ہیں۔ اور امریکہ کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ امریکہ ایران پر عائد پابندیاں اس وقت تک نہیں اٹھائے گا جب تک وہ عالمی طاقتوں کے ساتھ کیے گئے جوہری معاہدے کی مکمل طور پر پاسداری نہیں کرتا۔ ریڈیو قطر سے خبریں ختم ہوئیں۔